السلام علیکم دوستو، میں کوئٹہ نیوز سے آپ کی خدمت میں لائے حاضر ہوں۔ جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ میں کوشش کرتا ہوں کہ کوئٹہ بلوچستان میں جہاں بھی پر بھی کوئی حادثہ ہو، کوئی واقعہ ہو، میں ان سے اس حادثے اور اس واقعے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا چلوں۔ آج جو ہے یہ مستونگ کا علاقہ ہے شیخ واصل، یہ ببری ریلوے پاٹک ہے۔ ببری ریلوے پاٹک پر آج صبح ایک لس بیلر جس میں اسکریپ لادا گیا تھا اور ایک آپ ریل گاڑی کے ساتھ تصادم ہوا ہے، جس میں لس بیلر آپ دیکھ رہے ہیں مکمل طور پر تباہ ہے، جبکہ ریل کے انجن اور ڈبوں کو بھی کافی شدید نقصان پہنچا ہے۔ خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ اس حادثے میں ایک دو افراد معمولی زخمی ہوئے ہیں، یہاں اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے، یہ سب سے بڑی اچھی اور خوشخبری ہے۔ میں آپ کو مزید اپڈیٹ کرتا چلوں۔ یہ دیکھیں، یہ بالکل جو لس بیلر ہے جس میں اسکریپ لادا گیا ہے، جو ایران سے لایا گیا ہے، یہ مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے، اور یہ ایک ریل کا ڈبا ہے جو تباہ ہے، اور اس کے ساتھ یہ ریلوے انجن ہے، یہ بھی تباہ ہے، شدید نقصان پہنچا ہے اس کو، اور ابھی تک امدادی کاروائیوں کے لیے کوئی ٹیم پہنچی نہیں ہے کہ یہ ریلوے لائن کو بحال کیا جا سکے۔ یہاں پر جو ہے جو ضروری اقدامات ہوتے ہیں وہ اٹھائے جائیں، لیکن یہاں پہ ایف سی موجود ہے، اس کے علاوہ لیویز بھی موجود ہے، دیگر امدادی ٹیمیں نہیں ہیں۔ یہ اسی کے ساتھ آپ دیکھیں، یہ ایک لس بیلر ہے جو کہ حادثے کا شکار ہے، یہ اللہ نہ کرے اس کو بھی خطرہ ہے کہ یہ بھی زمین بوس ہو جائے، یہ بھی حادثے کا شکار ہو۔ اسی طرح میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ ریلوے لائن ہے، اس کے آگے ایک جو ہے مزدا ٹرک جو ہے یہ پھنس چکا ہے، ریل گاڑی کے لائن کے اوپر یہ پھنسا ہوا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ اگر یہاں پہ پولیس یا دیگر سیکورٹی فورسز کے جو اہلکار موجود نہ ہوتے یا رابطے میں نہ ہوتے، اگر یہ گاڑی یہیں پہ موجود ہوتی، کوئی ریل گاڑی آتی، تو یہ دوسرا حادثہ بھی ہو سکتا تھا۔ یہ پھنس چکا ہے، اسے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ آپ دیکھ لیں۔ میں ایک وضاحت کرنا چاہتا ہوں، جس طرح یہاں پر بلوچستان میں جو شاہراہیں ہیں یہ ون وے ہے، اور ان پر جو موت کا رقص جاری ہے، روزانہ کہیں نہ کہیں ٹریفک حادثہ ہوتا ہے جس میں درجنوں، بعض اوقات اس سے بھی زیادہ جانی نقصان ہوتا ہے، یعنی ان سڑکوں پر موت کا ہمارا قیمتی جو اثاثہ ہے، جو ٹیلنٹڈ لوگ اس میں شہید ہوتے رہتے ہیں۔ اسی طرح بلوچستان میں جو ریلوے لائن ہے یہ بھی غیر محفوظ ہے، یہاں پر بھی مطلب اسی طرح کے خطرناک جو حادثات ہوتے ہیں، اس میں بھی درجنوں، بعض اوقات اس سے بھی زیادہ جانی نقصان ہوتا ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ببری ریلوے پاٹک یہ مستونگ میں ہے شیخ واصل میں، کہ اس میں انتہائی خطرناک ایک جو حادثہ ہوا ہے، اس میں آپ دیکھ رہے ہیں۔